اور تم خوب تراش تراش کر پہاڑوں میں آرام دہ گھر بناتے ہو بس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو پچھلی آیات میں ہم نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ نے صالح علیہ السلام کو ان کی قوم قوم سمود کی طرف بھیجا اور انہوں نے بھی اپنے ہر نبی کی طرح یعنی صالح علیہ السلام نے بھی ہر نبی کی طرح اپنی قوم کو اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا اور اپنے رسول کی اطاعت کرنے کی تلقین کی اور یہ بھی بتایا کہ وہ ان سے کسی قسم کا کوئی اجر یا مالی فائدہ نہیں چاہتے اس کے بعد انہیں اللہ تعالی کی نعمتیں یاد دلا کر اور اس کے عذاب سے ڈرا کر نصیحت کی اور یہاں پر اسی نصیحت کو ہم لے کے چل رہے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ تم ہمیشہ یوں ہی امن اور سکون کے ساتھ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں سے فائدہ اٹھاتے رہو گے یعنی دنیا میں ہمیشہ رہو گے اور یہ سب رونق میلے ایسے ہی چلتے رہیں گے اور یہ تمہارے گھر ہمیشہ باقی رہیں گے اور یہ ساری نعمتیں تمہارے پاس ہمیشہ کے لیے ہیں یہ باغ یہ چشمے یہ کھیت یہ درخت یہ پہاڑ جن کو کاٹ کے تم مکان بناتے ہو تو ایسا تو نہیں ہے کیونکہ اللہ جب چاہے تم سے یہ سب کچھ لے لے اور اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے عذاب سے پکڑ سکتا ہے لہٰذا تم اللہ سے ڈرو اور میری بات مان لو